حدیث شریف میں آتا ہے کہ یہ بابرکت کلمات پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے جو مانگو وہ عطا ہوتا ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں ایک حدیث نہ سناؤں جو میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی مرتبہ سنی، اور حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی کئی مرتبہ سنی۔ میں نے عرض کیا ضرور سنائیں۔ حضرت سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص صبح و شام یہ کلمات پڑھے تو جو اللہ تعالیٰ سے مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کو ضرور عطا فرمائے گا۔ تو جناب یہ بہترین کلمات ہر دعا مانگنے سے پہلے پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کے دربار میں اپنی دعائیں قبول کرائیں۔ اللہم انت خلقتنی وانت تہدینی وانت تطعمنی وانت تسقینی وانت تمیتنی وانت تحیینی